اہل سنت کے تقدے کا عالم یہ کہ مسجد میں یہ ہدایت تھی کہ خبردار مٹی کا تیل نہیں جلے گا کیونکہ اس میں بدبو ہوگی، اور حدیث صریح میں موجود ہے کہ بدبودار چیز کا مسجد میں لانا منع ہے. کوئی آدمی پیاز کھا کر آ جائے، کوئی آدمی لسن کھا کر آ جائے تو نمازیوں کو رخصت ہے کہ اس کو کہہ دیں بھائی باہر تشریف لے جائیے، آپ کے منہ سے تو بدبو آ رہی. تو اب سنیے کیا مسئلہ تھا. عجیب و غریب تقویٰ امام اہل سنت، ایسا لگتا ہے کہ انسانوں میں جو تقویٰ کا اعلیٰ مقام یعنی اس دور میں اس کے اعلیٰ مقام پر فائز تقویٰ کیا تھا کہ مسجد میں دیا جلائی، ماچس کی تیلی نہ کھینچی جائے، اس لیے کہ اس میں گندک فاسفورس بدبو ہوتی، اور بدبو کا جلانا مسجد میں جائز نہیں. تو کیا ہوتا جناب، یہ چراغ جو جلایا جاتا نا، یہ چراغ مسجد سے باہر لے جایا جاتا، مسجد کے باہر ماچس کی تیلی کھینچ کر چراغ جلایا جاتا، پھر اس کے بعد مسجد میں لایا جاتا. ایک بار اچھا، اب اس زمانے میں چراغ یہ عموماً کڑوے تیل کے جلا کرتے، یہ وجہ آپ دیکھیں آج بھی بوڑھی عورتیں مسجد میں تیل بھیجتی ہیں. اب یوں نے کون سمجھایا کہ اب ٹیوب لائٹ بھیج دو، اب تو بجلی کا دور ہے، کوئی بلب بھیج دو، اب یہ تیل کا کیا کریں گے. لیکن عورتوں کے ذہن میں تو یہی بات کہ نہیں صاحب وہ تو تیل بھیجتی تھی ہمیں، لہٰذا مسجد میں تیل ہی جائے گا، چاہے وہ تیل کا تیل ہو جائے، مگر بڑی بھی آج بھی تیل ہی بھیجتی ہے مسجد. ٹھیک ہے صاحب، وہ روشنی کے لیے ہوتا تھا، تو اب بلب بھیج دو، کوئی ٹیوب لائٹ بھیج دو، کوئی ایسی چیز بھیج دو جس سے مسجد میں روشنی ہو جائے. تو اس زمانے میں کڑوا تیل کا چراغ جلتا. تو ایک مرتبہ حاجی کفایت اللہ صاحب جو مسجد کے خادم سے اعلیٰ حضرت کی بارگاہ میں رہتے، انہوں نے کیا کیا، ایک مرتبہ لالٹین روشن کر دیا قندیل، اس میں کیا تیل ڈالا، قندیل میں عموماً مٹی کا تیل ڈالا جاتا، اس میں ڈالا انہوں نے انڈی کا تیل. انڈی کا تیل آپ سمجھتے ہیں، جس کو انڈی بھی کہتے ہیں، ایرنڈ بھی کہتے ہیں، اس کا پتا عموماً درد وغیرہ میں بڑا کام آتا، انگریزی میں اس کو کاسلائل کہتے ہیں، بچوں کے جلاب وغیرہ کے لیے پلایا جاتا. وہ تیل انہوں نے لالٹین میں ڈال کر لالٹین روشن کر دیا. ابھی لالٹین جل رہی ہے، رات کا وقت ہے، عشاء کے بعد تھا، اعلیٰ حضرت دروازے سے گزرے مسجد کے، تو دیکھا لالٹین تلی ہوئی، پوچھا یہ کس نے روشن کی. حاجی صاحب کو بلا لا، حاجی صاحب بیچارے کرتے حضور کیا مسئلہ، کہنے لگے حاجی صاحب آپ کو معلوم ہے کہ فقیر یہ خطرہ دیتا کہ مٹی کا تیل مسجد میں جلانا ناجائز ہے، کوئی آدمی دیکھ کر کیا کہے گا کہ مولانا احمد رضا کا فتوا تو یہ لکھتے ہیں کہ مٹی کا تیل مسجد میں جلانا ناجائز، اور خود ان کے مسجد میں مٹی کے تیل کی قندیل جل رہی، لالٹین جل رہی. حاجی صاحب نے کہا حضور کچھ کہنے کی اجازت ہے؟ میں کہا حضور میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ لالٹین میں مٹی کا تیل نہیں ڈالا، میں نے اس میں انڈی کا تیل ڈالا، وہ ہندوستانی یو پی کی زبان کو انڈی کہتے ہیں، میں نے اس میں انڈی کا تیل ڈالا جس میں بدبو نہیں ہوتی. کہا حاجی صاحب یہ تو بالکل درست ہے، لیکن دیکھنے والا تو یہی سمجھے گا کہ مٹی کا تیل جل رہا ہے، اب کیا کیا جاتا ہے حضور، اب اس کا کیا علاج. فرما رہا ایسا کرو کہ یہ لالٹین جل رہی ہے، لالٹین کے برابر میں تم بھی بیٹھ جاؤ، کوئی آدمی مسجد میں آئے اس کو بلا کہو بھائی ذرا بھائی بات سنو، یہ جو لالٹین جل رہی ہے اس میں مٹی کا تیل نہیں ہے بلکہ اس میں انڈی کا تیل ہے. یہ کہے کہ اعلیٰ حضرت چلے گئے، حاجی کفایت اللہ کہنے لگے کیا بلا مول لے لی بھائی، لالٹین جل رہی ہے، نہیں کہا کہ بجا دو، لالٹین جل رہی ہے. اب ایک صاحب مسجد کے آگے سے گزرے تو انہوں نے دیکھا، جیسے ہم ان لوگ مسجد میں جھانکتے دیکھے بھی لوگ کیا کر رہے ہیں، نماز پڑھ رہے ہیں کہ اللہ اللہ میں لگے ہوئے ہیں، تو آپ کو جانتے ویسے کہ آج کل لوگ خالی مسجد میں جھانک کے گزر جاتے، نماز پڑھنے کا اس سے تو بہت بات کا آتا ہے، جھانکی لوگ ایسے گزر جاتے ہیں. تو کوئی صاحب یہی مسجد میں جھانکتے ہوئے جا رہے تھے، ان کی نظر جب قندیل لالٹین پر پڑی تو حاجی کی صاحب الصاحب نے فوراً کہا بھائی ذرا بات، وہ آئے جناب، کہنے کے سر آئیے دیکھ رہے ہیں آپ، یہ لالٹین جل رہی ہے. انہوں نے کہا جی بالکل جل رہی ہے. کہنے کی اس لالٹین میں مٹی کا تیل نہیں ہے بلکہ انڈی کا تیل ہے، بس آپ چلے جائیے. انہوں نے کہا جی حاجی صاحب یہ کوئی بتانے کی بات ہے؟ تو جناب جب تک لالٹین روشن رہی، حاجی صاحب ایک ایک کو پکڑ کر یہ کہتے رہے کہ اس میں انڈی کا تیل ہے، اس میں مٹی کا تیل نہیں ہے. یہ عالم اعلیٰ حضرت امام اہل سنت کے تقویٰ کا. أرسل بالحق بشيرا ونذيرا، صلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد عظم الجود والكرم وعليه وبارك وسلم صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا رسول الله. میرے محترم محترم حضرت مولانا صاحب قبلۃ دامت برکات العالیہ خطیب و امام مسجد اعظم لائی قصد کرام حضرات علماء کرام حاضرین مجلس اصول برکت کی مجید فرقان حمید کی ایک معروف آیت مقدس تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا گیا. قبل اس کے جو کچھ تلاوت کیا گیا اس کے قدرت کو لب خوشحال ہو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ اپنے پیارے حبیب لبیب نبی کریم رعوف رحیم علیہ افضل الصلاۃ والتسلیم کا صدقہ و سائل مجھے حق کہنے کی توفیق عطا فرمائے. ہم تمام مسلمانوں کو اللہ تعالیٰ حق سن کر حق کو قبول کرنے کی اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. محترم حضرات اس جلسے کو معمون کیا گیا اور سے اعلیٰ حضرت امام اہل سنت اللہ تو ظاہر ہے کہ اس کا عنوان اعلیٰ حضرت امام اہل سنت کی ذات. جب ہم کسی کی شخصیت پر نظر ڈالیں چند باتیں ذہن میں رہنی چاہیے. مثلا یہ کہ جس کی سیرت کو ہم بیان کرتے ہیں وہ کس خاندان کا تھا, وہ اس کا بچپن کیسا گزرا, کی جوانی کیسی گزری, کی اساتذہ کیسے تھے, اس کا علمی مرتبہ کیا تھا, اصل میں اس کا مقام کیا تھا, لوگ اس کے بارے میں کیا رائے رکھتے تھے, غرض یہ کہ آخری وقت کیسا گزرا اور اس کی موت کیسے واقع ہوئی. یہ ساری چیزیں ذہن میں امنڈ کر آتی ہیں کہ جب کسی کی شخصیت پر گفتگو کی جائے. پھر دیکھا ہوگا خدا نہ کرے اللہ تعالیٰ ایسے معاملات سے ہمیں بچائے کہ لوگوں کا بچپن بہت اچھا گزرتا ہے, پانی بہت اچھی گزرتی ہے مگر بڑھاپا خراب ہوتا, یا چلیے بچپن خراب تھا جوانی خراب تھی لیکن بڑھاپا سدھر گیا اور موت بڑھاتے. لوگ کہیں گے بھائی آدمی بڑا بڑھا جا رہا تھا لیکن ماشاءاللہ دیکھیے جمعے کے دن انتقال ہوا, کلمہ پڑھتے ہوئے دنیا سے گیا. غرض یہ کہ ہر بات اور اگر آپ غور فرمائیں تو اس کا اچھا ہونا یہ آدمی کے اچھے ہونے کی دلیل ہوا کرتی. اسی طریقے سے کسی بھی اللہ کے نیک بندے کی زندگی پر جب تذکرہ ہوگا سیرت نگار پہلے اس کے خاندان کا تذکرہ کرے گا, اس کی اولاد کا کس خاندان سے, اس کے بچپن کا تذکرہ کرے گا, اس کی ابتدائی تعلیم کا تذکرہ کرے گا کہ اس کے پڑھانے والے کون تھے, جوانی کا تذکرہ کرے گا کہ جب قوم ہے زندگی اس کی گزری وہ زندگی کیسی, بڑھاپا کیسا گزرا, موت کیسے واقع ہوئی, تاریخ وصال کیا تھا. یہ عموماً آپ دیکھیں سیرت کی جب کتاب پڑھیں یہ کام زیر بحث آتے ہیں. میں مختصر وقت میں ہر عنوان کا صرف ایک گوشہ اعلیٰ حضرت امام اہل سنت کا انشاءاللہ عزیزان گرامی عرض کروں گا. اعلیٰ حضرت امام اہل سنت جب پیدا ہوئے تو عزیزان محترم خاندان بہت اعلیٰ تھا. والد ماجد حضرت علامہ مولانا نبی علی خان صاحب رحمۃ اللہ تعالی اعلیٰ حضرت امام اہل سنت کی شہرت تو بہت بعد میں ہوئی. آپ کی ولادت سے پہلے آپ کے والد ماجد حضرت علامہ مولانا نبی علی خان صاحب رحمۃ اللہ تعالی اپنے زمانے کے بڑے عظیم محدث, بڑے عظیم مفسر اور بڑے عظیم مفتی. اچھا اب نبی علی خان مولانا نبی علی خان کے والد ماجد اعلیٰ حضرت کے دادا حضرت علامہ مولانا رضا علی خان کا رحمۃ اللہ علیہ اپنے زمانے کے جید علماء میں ان کا شمار ہوتا تھا, بڑے عظیم محدث اور مفسر. تو اب دیکھیے اعلیٰ حضرت سے
پہلے کی دو پشتوں پر غور کیجئے تو آپ کی والد ماجد اور دادا یہ اپنے زمانے کی عظیم علماء میں ان کا شمار ہوتا ہے. اعلیٰ حضرت امام اہل سنت جب پیدا ہوئے تو ہوا یہ کہ آپ بالکل بچے تھے کھیل رہے کی سیرت کی کتابوں میں یہ واقعہ بڑا اہم ہے کہ ایک بزرگ کا گزر اس گلی سے ہوا, بالکل ایک چھوٹے بچے کو کھیلتے ہوئے دیکھ کر ظاہر ہے کہ اللہ کے نیک بندے پیشانی کی شکلوں کو پڑھ لیتے. ان بزرگ نے پیشانی پر دیکھ کر کہا کہ یہ بچہ کون ہے, تو کہا اس کا نام احمد رضا ہے. اچھا کہا یہ کس کا بچہ, تو کسی نے کہا مولانا مفتی نقی علی صاحب کا, تو ان لوگوں نے کہا جبھی تو یہ کہہ کر وہ تشویش لے گئے. معلوم ہوا کہ ان کے ذہن میں کوئی امام احمد رضا کا حاقہ بن گیا تھا کہ یہ کون شخص تھا, آگے جا کر یہ کیا جوہر کھلائے گا. تو انہوں نے اس کا ترجمہ بڑے نبی کے جملے میں کیا, یعنی انہوں نے پیشانی پر نظر ڈال کر کہا کہ یہ بچہ ایک بہت عظیم بننے والا ہے, یہ اولاد کس کی, یہ بچہ کس کا. تو کسی نے کہا جناب یہ نقی علی خان صاحب کی اولاد ہے, تو انہوں نے ظاہر ہے کہ کوئی دوسرے ایک اور معروف قسم کے لوگ تھے جن کا ایسی لائن سے کوئی تعلق نہیں تھا, تو وہ اپنے تمام امام اہل سنت کی زندگی کو دو جملے میں کہہ کے گزر گئے. بھائی جبھی تو مطلب یہ کہ جو جوہر میں انہوں نے دیکھ رہا جبھی تو یہ جوہر ہے کہ یہ مولانا نقی علی خان کا فرزند. عزیزان گرامی یہ بات آئی گئی ختم ہو گئی. جب اعلیٰ حضرت امام اہل سنت کی عمر ایک برس کی تھی, اور فرمائیے بچپن کا تھا, اعلیٰ حضرت امام اہل سنت کی ولادت ہے 1856 اور 1857 جس کو انگریزوں نے غدر کا نام دیا. غدر مشترک ہے غداری سے, یہ غداری کہاں تھی, یہ غدر کہاں, یہ تو جنگی آزادی ہندوستان مسلمانوں کا ملک تھا, وہ اپنی آزادی کی جنگ لڑ رہے تھے, تو یہ جنگی آزادی لڑی گئی, یہ 1857 میں لڑی گئی. اور اعلیٰ حضرت کو پیدا ہوئے ایک برس ہو گیا. اور فرمائیے کچھ نظام قدرت بڑا عجیب و غریب ہے کہ علامہ فضل سہرابادی نے 1857 میں دہلی میں اورنگزیب کے خلاف جہاد کا فتویٰ دے دیا. ان کا فتویٰ جہاد دینا تھا کہ جہاد کا فتویٰ دے کر وہ روپوش ہو گئے, اس لیے کہ کمانڈر یا جنرل اگر پہلی پکڑ میں ہاتھ آ جائے دشمن کے تو اس کے مدام یا اس کا عملہ کیسے کام کرے گا. وہ خود روپوش ہو گئے کہ کام ابھی بہت باقی تھا, لیکن جناب علامہ فضل سہرابادی کو گرفتار کر لیا گیا. عزیزان گرامی آپ کا فتویٰ دینا تھا کہ تحریک جہاد نے وہ زور پکڑا کہ گلی گلی قریا قریا شہر شہر بستی بستی ایسی زبردست لڑائی ہوئی کہ بظاہر انگریز نے تحریک آزادی کو کچل دیا, علامہ فضل سہرابادی بنے اپنے ساتھیوں کے گرفتار کر لیا. ان کو جزائر انڈیمان میں عمر قید کی سزا دے دی گئی. غرض کے آپ گرفتار کیے گئے تو 57 کی یہ جنگ اور 57 کے بعد ٹھیک 61 میں علامہ فضل سہرابادی کا وصال جزائر انڈیمان ہی میں ہو گیا. اور دیکھیے خدا کا نظام کہ انگریز کا یہ احسان تھا کہ اس نے علامہ فضل سہرابادی کو آزاد کر دیا. ان کے دونوں فرزند مولانا عبدالحق مولانا شمس الحق انگریز کے کوڑ کا پروانہ رہائی لے کر سینکڑوں میل کا سفر طے کر کے جزائر انڈیمان پہنچے تو کیا دیکھا کہ کوئی جنازہ تیار, نماز جنازہ کا اہتمام کیا جا رہا. مولانا شمس الحق نے کہا یہ نماز جنازہ کس کی ہے, تو انہوں نے کہا ایک بہت بڑا امام تھا دنیا کا, ہم دیکھا کہ جس کو انگریز نے اس جزیرے میں عمر قید کی سزا دی تھی آج اعلیٰ صبح ان کا انتقال ہو گیا. لکھا کہ انگریز کے فوج کی آزاد کرنے سے پہلے رب کریم نے اپنے اس مرد مجاہد کو آزاد کر دیا. تو دیکھیے کہاں 57 کہاں 61, تو جو مرد مومن تو دنیا میں میدان میں باطل قوتوں کے آگے چل جایا کرتا تھا, اب جب ان کا وصال ہوا تو اب دیکھیے جب ان کا وصال ہوا تو ظاہر ہے کہ دنیا کی بہادر کسی دوسرے انعام کے ہاتھ میں آنی چاہیے. عجیب نظام قدرت ہے کہ جناب ان کے انتقال سے صرف 4-5 برس پہلے دنیا میں امام احمد رضا تشریف لے آیا. اور کیا ہوا جناب, یہ جو جنگ آزادی لڑی گئی ان کے مختلف ہندوستان میں کیمپ, اور اس کے ماہرین جانتے ہیں
کہ ان کیمپوں میں ایک کیمپ بریلی شریف میں بھی تھا. شریف کے لوگ بھی اس فوج میں بھرتی ہوئے, یعنی مسلمان رضاکاروں نے انگریز سے جنگ لڑنے کے لیے. اور اس وقت اس فوج کو کون ترتیب دے رہا تھا, کون تربیت دے رہا تھا؟ بریلی شریف کی دو شخصیتی تھی, ایک کا نام مولانا مقی علی خان تھا, ایک کا نام مولانا رضی حضرت علی خان تھا. یہ اعلیٰ حضرت ایک والی اور دوسرے اعلیٰ حضرت کے دادا. اور فرمائیے ہوا یہ کہ اعلیٰ حضرت امام اہل سنت ایک برس کے ہیں اور مٹی میں کھیل, جیسے ایک برس کا بچہ عام طریقے سے کھیلا کرتا. ہوا یہ کہ کھیلتے ہوئے ادھر مولانا رضا علی خان انگریز مجاہدین انگریزوں سے لڑنے کے لیے مجاہدین کی سطح آراستہ کر رہے, ان کو لائن لگا کر تربیت دے رہے ہیں, کہ ایک مجاہد کو نہ جانے کیا سوچی کہ وہ نکل کر آیا مولانا احمد رضا خان اس بچے کو اپنی گود میں لے کر اپنی تلوار بچے کے بغل میں لٹکا دی اور یہی مذاق کرنے لگا کہ بھائی لوگوں سنو, یہ بچہ بھی جا رہا ہے انگریزوں کے خلاف جہاد کر دے, یہ بچہ بھی چلا انگریز کے خلاف جہاد کر دے. اب ظاہر ہے کہ وہ تو ایک برس کے بچے تھے, وہ جہاد کے لائق تو تھے نہیں. مولانا نقی علی خان نے جب یہ سنا ان کی آنکھوں میں زاروں قطار آنسو آ گئے, چشکے پھیلا کہنے لگا. اور مولانا نے جب اعلیٰ حضرت کی حال میں دیکھا کہ ان کی بغل میں کوئی مجاہد تلوار لٹکا, یہ کہہ رہا ہے کہ یہ بچہ بھی جہاد کے لیے چلا, تو مولانا نے رونے پر قابو کرتے ہوئے کہا کہ لوگوں کاش کہ احمد رضا آج اتنا بڑا ہوتا تو میں اسے بھی جہاد میں جھونک دیتا, میں اس کو بھی جہاد میں تمہارے حوالے کر دیتا. جب وہ رونے لگے تو مولانا رضا علی خان نے اپنے صاحبزادے مولانا مقی علی خان سے کہا کہ مولانا مقی علی کیوں رو رہے؟ کہا اس لیے کہ آج احمد رضا اگر بڑا ہوتا تو یہ بھی انگریزوں کے خلاف آج جہاد کرتا. مولانا رضا علی خان نے کہا اس میں گھبرانے کی کیا ضرورت ہے, مولوی نقی علی خان اگر آج یہ انگریز کے خلاف جہاد نہیں کرتا تو قسم خدا کی میں دیکھ رہا ہوں کہ ایک دور آئے گا کہ یہ تیرا بیٹا دشمنان مصطفیٰ سے جہاد کرے گا, وہ یا دشمن ہے یہ ان کے ساتھ میں جہاد کرے گا. لگتا یہ کہ یہ عبارت بھی مولانا رضا علی خان نے مولانا اعلیٰ حضرت امام اہل سنت کے ماتھے پر پڑھ لی, اور یہی وجہ ہوئی کہ مولانا رضا علی خان نے ہاں کے کہنے کے مطابق امام اہل سنت نے صحابت کے بعد میں قلم کمایا اور کہ کل کے رضا ہے سنجرے ہو ہاں برقرار آدھا سے کہہ دو خیر منائے نہ شر کریں. فرما جانتے ہو میرا قلم یہ بڑا خوفناک قسم کا خنجر ہے, دشمنان مصطفیٰ سے کہہ دو کہ شور نہ کرے اپنی خیر منائے. تو عزیزان گرامی آپ نے غور فرمایا, یہ تو ایک سال کا معاملہ تھا, اور فرمائیے بچپن کا حال کیسا گزرا. عزیزان گرامی ہم جانتے ہیں کہ جب بچہ چلنے پھرنے لگ جائے تو اسے اپنے سطر کا ہوش نہیں ہوتا, وہ تو بچہ ہوتا, بچہ بہار بچہ ہی ہوتا. اب کیا ہوا کہ بالکل چھٹپن کی عمر ہے اور اعلیٰ حضرت نیچے کوئی پجامہ یا جانگیا کچھ نہیں پہنے ہوئے, ایک کوٹا ہے, بڑی مختصر سی عمر ہے. بازار کی کچھ بازاری عورتیں, جو گندی عورتیں ہوتی ہیں اللہ ان سے, وہ جب گلی سے گزرنے لگی تو اعلیٰ حضرت نے اپنے کرتے کو اٹھا کر آنکھیں ڈھک لی, اپنے کرتے کو اٹھا کر آنکھیں ڈھک لی. اس عورت نے جب دیکھا تو اس نے بڑا عمدہ تبصرہ کیا, لگے صاحبزادے جو چیز چھپانے کی ہے وہ تو چھپائی نہیں آتا, اور آنکھوں کو ڈھک لیا. تو اب دیکھیے وہ ایک بالکل چھوٹا بچہ جواب دے رہا ہے کہ میں نے آنکھوں کو اس لیے ڈھک لیا کہ پہلے آنکھ بہکتی ہے, جب آنکھ بہکتی ہے تو دل بہکتا ہے, جب دل بہکتا ہے تو سطر بہکتا. اور سماپ نے پہلے منزل بہکنے کی آنکھ ہے, جب آنکھ بہکتی ہے تو آنکھ کے بہکنے سے دل بہکتا ہے, جب دل بہکتا ہے تو تب سطر بہکتا ہے. تو جو پہلے بہکنے کی چیز ہے اس کو ڈھانک لیا جائے. تو آپ نے غور فرمایا, یہ ہے اس بچے کی دانش مندی بچپن میں. اب آئیے چلیے عمر کے تقاضے کو ملحوظ رکھتے ہوئے ہمارے یہاں ہندوستان میں ایک رواج جس کو ہم کہتے ہیں کہ بچے کی تسمیہ خاصا, ہمارے یہاں مشہور ہے کہتے ہیں کہ بچے کی عمر جب چار دن کی ہو جائے تو بچے کو کسی عالم کوئی بزرگ کو بلا کر اور فائدہ شروع کرایا جاتا ہے کہ بھائی پڑھاؤ باللہ من الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم فائدہ سے آبس میں ربی کل دبی خلق, اس طریقے سے فائدہ شروع کیا جاتا ہے. تو اب کیا ہوا جناب, بسم اللہ شریف تسمیہ خوانی ہو اور اس کے بعد میں دیکھیے وہ مقام آیا کہ علیف بے پڑھانے کا مقام, اور فرمائی اب آپ پڑھا
استاد علیم بے پڑھانے کے لیے آ رہا ہے، تسمیہ خانی ہو گئی، اب جب استاد علیم بے پڑھانے کے لیے آئے تو دادا موجود تھے گھر میں، استاد نے کہا احمد رضا آؤ قاعدہ لے کر کے آؤ، قاعدہ لے کر کے آئے، انہوں نے کہا احمد رضا پڑھو علی بے سی سی جین اے دال دال وغیرہ وغیرہ، جب یہ سارا انہوں نے پڑھ لیا، جب پڑھنے لگے تو استاد نے کیا کیا، پڑھاتے پڑھاتے کہا بیٹا پڑھو نام علی چھوٹی یہ بڑی، تو اعلیٰ حضرت رک گئے استاد سے کہا کہ استاد صاحب علی بھی پہلے پڑھ لیا پہلے پڑھ لیا، یہ نام علی دوبارہ یہاں کیسے آ گیا، چار رات کے کہا علی بھی پہلے پڑھ لیا لام بھی پہلے پڑھ لیا، یہ لام علی یہاں دوبارہ کیسے آیا، اب ضد کر کے بیٹھ گئے سمجھائیے بھائی دوبارہ کیوں لایا گیا، لام بھی پہلے پڑھ لیا علی بھی پڑھ چکا، یہاں دوبارہ اس علی کو لام میں لانے کی ضرورت کیوں پیش آئی، اب دادا نے کہا کیا کرتے احمد رضا جیسا استاد صاحب دادا کی ڈانٹ سن کر فائدہ تو پورا کر لیا سکا، لیکن دادا دوڑ گئے کہ بچہ بڑا ذہین ہو رہا ہے، اس کی خلیش کو دور نہ کیا گیا تو بچے کے ذہن میں بڑی الجھن پیدا ہو، اسے دور کیا جائے، استاد دادا اپنی جگہ استاد پڑھا کر چلے گئے، بعد میں احمد رضا فائدہ لے کر آؤ، اور ذرا توجہ سے سنیے گا فائدہ لے کر کے آؤ، جب قاعدہ لایا گیا تو لانے کے ساتھ کیا ہوا سرما کھولو، کہا کیا ہی بھان تھا استاد سے سمجھنے، انہوں نے کہا جی جب انہوں نے پوری قاعدہ پڑھا دیا نام بھی پڑھا دیا نیند بھی پڑھا دیا تو دوبارہ کہنے لگے پڑھو نام علی اللہ، یہ دوبارہ کائی کے لیے پڑھایا گیا، اس میں کیا حکمت ہے، تو دادا پڑھا گئے انہوں نے کہا بیٹا سنو اب اس کی اور بڑی، اگر اعلیٰ حضرات کے جد امجد نہ ہوتے کوئی عام استاد ہوتا آج کل کا پودا بھی قاعدہ پڑھانے والا تو اس کے تو کھوپڑی کیا بال ٹوپی پگڑی کے اوپر سے گزر گئی ہوتی ہے، سمجھے نا، مولانا غزالی خانے کا بیٹھو فرما سنو بات یہ ہے تم نے جو پہلے علیف پڑھا ہے اصل میں یہ علیف نہیں ہے، یہ علیف نہیں ہے، یہ قاعدے کے اعتبار سے یہ ہے حمزہ، جو پہلے عرب آتا ہے وہ علیف نہیں ہے اصل میں، یہ تو اردو میں ہم پڑھنے دیتے ہیں علیف بیسے سے، حقیقت میں جو پہلے آتا ہے علیف نما یہ علیف نہیں ہوتا بلکہ یہ ہے حمزہ، اور اصل علیف کیا ہوتا ہے، اصل علیف آتا ہے کسی حرف کے بعد، جو کسی حرف کے بعد میں آئے اس کو کہتے ہیں علیف، اصل علیف وہ ہے، تو اچھا اصل علیف تو وہ ہے جو علیف نما تصویر پہلے ہم دیکھتے ہیں وہ علیف نہیں ہے بلکہ حمزہ، جیسے ہم کہتے ہیں اللہ تو یہ پہلے والا جو علیف ہے بظاہر یہ حمزہ ہے، یہ علیف نہیں ہے، فرما بیٹا پہلے جو تم پڑھ چکے تھے وہ تھا اصل میں حمزہ، اب چونکہ علیف کسی حرف کے بعد میں آتا ہے تو اس کو سمجھانا مراد تھا، تو اب وہ چونکہ کسی حرف کے بعد میں آنے کی وجہ سے اس کو لام میں رکھ کے سمجھایا گیا کہ لام علیف زبر لا، اچھا انہوں کا یہ بات تو سمجھ میں آ گئی، اچھا انہوں کا اچھا یہ بتائیے علیف کو سمجھانے کی تو یہ بہت اچھی، مگر دادا جان اس کو لام میں کیوں رکھا گیا، تو اس کو لام میں کیوں رکھا تھا کہ سیرت پر کیونکہ ریکارڈنگ ہو رہی تھی مکمل تقریر ہو جائے تاکہ آپ کے گھروں میں ایمان اہل سننا، تو کہا بعد اس کو پھر لام میں کیوں رکھا گیا، دیکھیے علی بے ایسے کرنے کے بعد بے علی زبر پا آ جاتا بے علی زبر پا آ جاتا، اب بتائیے کوئی آج کل کا استاد ہوتا وہ کیا جواب دیتا ہے، بالکل حیران، مولانا غزالی صاحب اللہ ان کی قبر کو رحمت رضوان کے پھولوں سے بھر دے، کیا ان کا دماغ تھا اللہ اکبر اتنا حاضر دماغ کہ فرمان سنو کہ اس کو پیپر کیوں نہیں رکھا گیا، پیپر کیوں نہیں رکھا گیا، پیپر کیوں نہیں رکھا گیا، لام میں اس کو کیوں رکھا گیا، احمد رضا سنو اس کی حکمت، اسے لام میں اس لیے رکھا گیا کہ علیف اور لام میں دونوں میں بڑا عجیب رشتہ، علیف اور لام میں دونوں میں بڑا انوکھا رشتہ، ان کا کیا رشتہ ہے، فرما حروف تہجی میں الگ الگ کر کے لکھو علیف، آپ لکھیے ذرا علیف تو ایک کو ہم سیدھا لکھیں گے نا علیف، اور علیف کو اگر پورے حروف میں ہم لکھیں گے ہجے کر کے تو کیا لکھیں گے علیف لام سے لکھیں گے نا صاحب علیف، بیچ میں کیا لفظ آیا لام، اچھا آپ بتائیے لام کو لکھ لیا آپ تو کیا لکھیں گے آپ لام علیف اور میم، لام بیچ میں کون سا حرف آیا علیف، تو فرمایا کہ لام اور علیف میں درمیان میں اتنا گہرا رشتہ ہے کہ اگر علیف لکھا جائے تو بیچ میں لام آئے گا، لام لکھا جائے تو بیچ میں علیف آئے گا، اس رشتے داری اس نسبت کی وجہ سے علیف کو لام میں رکھا گیا،
تو اعلیٰ حضرت میں اب تسلی ہو گئی، کل سے پھر قاعدہ شروع ہو جائے گا. مجھے بتائیے کہ جس بچے کے ذہن کا بچپن میں عالم یہ نام یہ ہو، تو اب بتائیے وہ آگے چل کر امام حسن خزانہ نہ بنے تو کون، آگے چل کر وہ جدید نیت حاضرہ نہ بنے تو کون، آگے چل کر وہ اپنے زمانے کا عظیم محدث نہ بنے تو کیا بنے، آگے چل کر اپنے زمانے کا عظیم مفسر نہ بنے تو کیا بنے. یہ واقعہ ہے جناب صرف چار برس کا. بتائیے آج کل کے چار برس کے لوگوں کو آپ دیکھ لیجیے، ناک پوچھنا برابر نہیں آتی، اما ابا کو ناک پوچھنا برابر. یہ بدبری تھا. اب آئیے جناب اعلیٰ حضرت امام اہل سنت، اب آئیے ایک اعتراض اور اس کا ایک مکمل حل کا ملا. اعلیٰ حضرت میں نے جیسا کیا 1856 میں پیدا ہوا، 57 میں ایک برس کے تھے. اب اس نے ہجری کیا ہے 1272 1272. اچھا تمام درس نظامی کی کتابیں 13 برس کچھ ماہ میں پڑھ، مکمل درس نظامی 13 برس چند ماہ میں پڑھ لیا. اچھا جناب آپ دیکھیے لگائیے حساب، 1272 میں پیدا ہوئے، 1272 میں 14 برس اور ملا دیا. ہم تو کہہ رہے تھے نا کہ 13 سال کچھ مان لیے 14 سال پورے کر دیں، 1272 میں 14 اور ملا دیجیے، کیا بنا جناب 1286. 1286 ٹھیک 1286 کو اعلیٰ حضرت نے سب سے پہلا خطرہ لکھا حرمت رضا پر کہ کوئی بچہ کسی ایسی عورت کا دودھ پی لے جس کی بچی ہو، اب اس بچی کے ساتھ اس کا نکاح ہو سکتا ہے یا نہیں. حرمت رضا کا سب سے پہلا خطرہ اعلیٰ حضرت نے کون سے سن کو لکھا 1286 کو. سمجھ میں آ گئی بات؟ اچھا صاحب یہ جو بعض بیوقوف قسم کے لوگ جن کا اثر چیمبر بالکل خالی ہے، اپنے آپ کو محقق مفسر نہ جانے کیا کیا کہلانے والے، یہ کہتے ہیں صاحب مولانا احمد رضا خان تو دیوبند میں پڑھتے ہیں، دیوبند کے مدرسے میں پڑھتے رہے، دیوبندیوں کے یہاں کرتے رہے پڑھتے رہے، اور اس کے بعد میں حلوا اور مانڈا اور نہ جانے کھاتے اور گرو کس میں اختلاف ہوا، تو دیوبندیوں نے اپنا ادھر حساب کر لیا، مولانا نے بریلی شریف جا کر کے اپنا کھاتا الگ کھول لیا، اپنا مدرسہ الگ کھول لیا. اب آئیے عقل کے مارو، اس تاریخ کے دور میں پڑھے لکھے دور میں کیا تمہاری بات کوئی پڑھا لکھا آدمی سمجھ پائے گا کہ اعلیٰ حضرت نے 1286 میں پہلا خطرہ لکھا اور دیوبند کا سنگ بنیاد 1400 ہجری میں رکھا گیا. کیا مطلب ہوا؟ اعلیٰ حضرت کے پہلا فتویٰ لکھنے کے 14 برس کے بعد دیوبند کا سنگ بنیاد رکھا گیا. یہ کیسے پاگل لوگ ہیں کہ اعلیٰ حضرت کو 14 برس پہلے لے آئے، سارے وہ تحصیل بھی کر دیا، دیوبند مدرسے میں پڑھا بھی دیا، بریلی شریف میں اسکول بھی کھول دیا، مدرسہ بھی کھول دیا، اور حلوے مانڈے کا جھگڑا بھی کر دیا. دیوبند کا سنگ بنیاد رکھنے سے 14 برس پہلے یہ سارا کام دیوبندی حضرات نے کر لیا. اس لیے کہتے ہیں کہ چھوٹے کا حافظہ صحیح نہیں ہوتا، جھوٹا جو ہوتا ہے اس کا حافظہ درست نہیں ہوتا. بالکل اس طرح جیسے شیعہ حضرات نے ایک حدیث پڑھی کہ حضور علیہ السلام و سلام تشریف فرما تھے، حضرت امیر معاویہ جب آئے تو امیر معاویہ کے کندھے پر یزید بیٹھا ہوا تھا، اور حضرت نبی کریم علیہ السلام نے جب دیکھا تو فرما دیکھو ایک جہنمی پر دوسرا جہنمی سوار ہے. معاذ اللہ، کیونکہ حضرت امیر معاویہ کو متون کرنا مراد، انہیں بدنام کرنا مراد ہے. تو اب دیکھیے کیا کہتے ہیں کہ امیر معاویہ کے کندھے پر یزید بیٹھا تھا، اور ایسی حالت میں امیر معاویہ حضور کی بارگاہ میں آئے تو حضور نے فرمایا معاذ اللہ کہ ایک جہنمی پر دوسرا جہنمی سوار ہے. یہ حدیث گھر پہ شیعہ کو ذرا بھی حیا نہیں آئی، ذری بھی شرم نہیں آئی، ذرا بھی حیا سے کام نہیں لیا. لگتا یہ ہے کہ شرم و حیا ان کے قریب سے ہو کر نہیں گزری. ارے پاگل ہے، یزید تو حضرت عثمان غنی کے دور میں پیدا ہوا. بتائی 25 حضور کے وصال کے لگ بھگ 25 برس کے بعد وہ پیدا ہوا. یہ اس کو حضور کے زمانے میں لے آئے، جوان بچہ بھی لے آئے، امیر معاویہ کے کندھے پہ سوار بھی کرا دیا، اور حدیث بھی کھڑ لی. اللہ تبارک و تعالی رحم فرمائے. تو آپ غور فرمائیے، آباد و شمار کی زمان میں عرض یہ کر رہا تھا کہ پہلا خطرہ امام اہل سنت نے 13 برس چند ماہ کی عمر میں لکھا، اور 1286 میں مسند استا پر بیٹھ گئے. اس وقت نہ کوئی دیوبند کو جانتا، نہ کوئی بودھ بند کو جانتا،
نہیں تھا کہ یہ دیو کہاں اور بند کہاں ہوگا اور کیسے ہوگا اور کیوں ہوگا. اس کو کوئی دنیا جانتی بھی نہیں تھی اس زمانے میں پہلا فتوا لکھا. اب آئیے ذرا اس ہزار زندگی کا پہلا واقعہ. جب ایک فتوا ایک استفتا آیا امام اہل سنت نے جواب لکھا. جواب لکھنے کے بعد وہ جواب دلائل و براہین سے ایسا مرتب اور مسجع تھا کہ لکھنے کے بعد انہوں نے وہ جواب اپنے والد ماجد کو دکھایا مولانا نقی علی خان رحمۃ اللہ علیہ کہ میں نے یہ فتوا لکھا اس کی آپ تصدیق کریں اسے ملاحظہ فرما لیں. مولانا نقی علی خان نے اپنے ہونہار صاحبزادے کا فتوا جب پڑھا تو فتوا پڑھنے کے بعد اسی دن اپنی مسند خالی کر دیا اپنی مسند خالی کر دیا اور کہا احمد رضا آج سے فتوا تمہارے ذمے ہے. نقی علی خان آج سے ریٹائر ہو گیا اور آج سے فتوا تم لکھا کرو گے. لیجیے جناب 13 برس اور فتوا کا لڑکا فتوا نویسی کرنے مسند استعمال پر بیٹھ گیا بہت بڑے مفتی کی گدی پر بیٹھ گیا. اب ہوا کیا کہ اعلیٰ حضرت جناب استعمال کی مسند پر بیٹھے ہوئے سنیے جناب ایک فائل سوال لے کر آتا اور ظاہر ہے کہ وہ حضرت صادق مفتی حضرت علامہ مولانا نقی علی خان سے ملا. حضور ایک سوال کا جواب لکھوانا. مولانا نقی علی خان نے فرمایا کہ بھائی میں نے آج کل جواب لکھنا چھوڑ دیا ہے اندر مفتی صاحب بیٹھے ہیں آج کل فتوا نویسی کا کام وہ کرتے ہیں اندر جا کر مفتی لکھوا لو. اب ظاہر ہے کہ جب مولانا نقی علی خان صاحب نے کہا کہ اندر مفتی صاحب بیٹھے ہوئے تو آنے والے کا تصور یہ تھا کوئی سفید داڑھی والا آدمی ہوگا بڑی سفید ریش ہوگی پیٹ بہت بڑا ہوگا پگڑ بہت عمدہ زیادہ ہوگا اور اپنی مسند پر بڑی جاہو جلال کے ساتھ بیٹھا ہوگا کہ دور سے دیکھنے میں لگے کہ کوئی مفتی اپنی مسند پر بیٹھا ہوا ہے. جیسے وہ اندر گیا چاروں طرف اس نے اس قید کا آدمی تلاش کیا تو کوئی مفتی صاحب نہیں. وہ باہر آ گیا پہلے کے حضور اندر تو کوئی مفتی صاحب نہیں ہے تو آپ ہی لکھ دیں. ارے فرما بھائی ہماری مسند پر دیکھو وہاں بیٹھے ہوں گے. جب وہ اندر آئے تو پھر کوئی مفتی نظر نہیں آیا انہیں. باہر نکل کر حضور آپ کی مسند پر تو ایک بچہ بیٹھا ہوا. ارے پہلے کے بچہ نہیں میاں آج کل وہی مفتی صاحب ہیں فتوا نویسی کا کام وہی کر رہے ہیں آج کل. تو اب دیکھیے یہ امام اہل سنت کی 14 سالہ زندگی کا عزیزان گرامی واقعہ اور اس کے بعد میں اعلیٰ حضرت امام اہل سنت نے جو فتوا نویسی کی ہے عزیزان گرامی ساری دنیا کو حیرت میں ڈالتا جو فتوا نویسی اعلیٰ حضرت امام اہل سنت نے کی ہے دنیا کو حیرت میں ڈال دیا اعلیٰ حضرت امام اہل سنت نے. اب آئیے آپ کے چند علمی خدمات فتاوا نویسی کے چند شاہکار غور فرمائیے. ہوا یہ کہ میں اپنے یہاں میمن مسجد میں رمضان میں شفا کا درس دیتا ہوں ظہر کی نماز کے وقت پر میں نے ایک جگہ فتاوا رضویہ میں یہ مسئلہ پڑھا تھا جو امام ظفر کے مذہب پر امام اہل سنت نے فتوا دیا. وہ فتوا یہ تھا مسئلہ یہ تھا کہ کوئی آدمی ایسے وقت میں صبح کرے کہ وہ ناپاک ناپاکی کی حالت میں وہ صبح کرتا تھا تو اگر غسل کرتا ہے تو سورج طلوع ہو جاتا اتنا وقت نہیں کہ غسل کرے تو نماز کا وقت تو سورج طلوع ہو جائے گا یعنی 5 منٹ یا 6 منٹ میں سورج طلوع ہو جائے گا اگر غسل کرے تو. اب اس شخص کو کیا کرنا چاہیے کیا غسل کرے نماز کو چھوڑ دے غسل کرے تاکہ پاکی حاصل ہو اس کے بعد میں وہ نماز پڑھے یا کیا کرنا چاہیے. حضرت فرماتے ہیں کہ ایسا شخص کہ جس نے ناپاکی کی حالت میں صبح کی اور اگر وہ غسل کرتا ہے تو سورج طلوع ہو جاتا ہے تو فرمایا کہ امام اعظم ابو حنیفہ اور صاحبین کا مذہب تو یہی کہ وہ غسل کرے اور غسل کرنے کے بعد سورج نکلنے کے بعد اپنی نماز کو قضا کرے. لیکن امام ظفر فرماتے ہیں کہ وہ ناپاکی کی حالت میں جب وہ صبح کرے تو صبح کرنے کے بعد وہ غسل نہ کرے غسل کا تیمم کر کے نماز پڑھ لے غسل کا تیمم کر کے نماز پڑھ لے اب سورج نکلنے پر اب غسل کرنے کے بعد صحیح مذہب پر نماز کو لوٹا ہے. لیکن صحیح مذہب یہی ہے کہ نماز کو وہ لوٹا ہے یعنی یہ کہ وہ قضا کرے اپنی نماز سورج نکلنے کے بعد. کہ امام ظفر کا یہ قول موجود ہے اس کی روشنی میں اس کو نماز چھوڑنی نہیں چاہیے امام ظفر کے قول پر عمل کر لے اور علماء جہاں پر بھی امام اعظم ابو حنیفہ کے ساتھ لیکن ان کا مذہب وہ صاحبین کے مذہب سے متضاد ہے مسئلہ ہے یہ ایک اشتہاری اور ایک فقہی جس میں عوام کو پڑھنے کی ضرورت.
یہ فتویٰ انہوں نے امام اہل سنت میں دیا، تو ہمارا کتاب کا مطالعہ کرتے ہوئے یہ ہماری نظر سے گزر گیا، تو اتفاق سے ہم اپنے یہاں ظہر میں یہ مسائل بیان کر رہے ہیں۔ وہی سبق کے آئے ہوئے دیوبندی عالم جو شیخ الحدیث تھے کسی دارالعلوم تھے، تو وہ چپ چاپ سے پڑھے لکھے آدمی تھے، اس لیے انہوں نے اٹھ کر کے مجلے میں حملہ نہیں کیا، بلکہ جب نماز اور درس ختم ہو گیا تو چپ چاپ سے وہ مجھے سیڑھی پر ملے، کہنے لگے مولانا یہ جو آپ نے مسئلہ بتایا کہ وہ تیمم کر کے نماز پڑھے، آپ نے یہ مسئلہ کہیں پڑھا؟ تو آپ کیا سمجھ رہے گی، یہ بھی ٹھوک دیا میں نے بغیر پڑھوں؟ نہیں نہیں، کہنے لگے میرا مقصد یہ تھا کہ مسئلہ ایسا نہیں، کیونکہ ان کے ذہن میں یہ تھا کہ امام صاحب بھی اس کی اجازت نہیں، صاحبین نے بھی ان کی اجازت نہیں دی، نہ امام ابو یوسف نے دی، نہ امام محمد نے دی رضی اللہ عنہما، اس لیے ان کے ذہن وہ بات تھی۔ تو کہنے لگے میرا خیال یہ ہے کہ آپ کو اس میں بھول ہو گئی۔ تو چوک ہو گئی، آپ ذرا اس مسئلے کو دوبارہ کر لیں۔ میں نے کہا جناب میں نے تو اچھی طرح یہ مسئلہ پڑھا اور مجھے یاد بھی ہے، آپ ایسا کریں کہ کل کی ہم ایک نصیحت رکھ لیتے ہیں ظہر کی نماز کے بعد، آپ اپنے دلائل لے لیں، میں اپنے دلائل پیش کرتا ہوں، دیکھنے مسئلہ ہے کہ کوئی اختلاف ہی نہیں ہے، دو راہ اس مسئلے میں ہم دیکھ لیں گے۔ اب ظاہر ہے کہ ہمیں اب اور شوق ہوا کہ اس کی اب تحقیق کرنی چاہیے۔ عزیزان گرامی آپ کو حیرت ہوگی کہ جب انہوں نے کل آنے کا ہم سے کہا کہ کل میں اچھی طرح کتابیں دیکھ کر آپ سے ملوں گا، تو ہم نے اپنی تیاری شروع کی، تو فتاوی رضویہ میں ایک جگہ یہ مسئلہ موجود ہے جس پر اعلیٰ حضرت یہ فتویٰ دیا۔ اللہ اکبر، اس فتوے کو لکھ کر اعلیٰ حضرت امام اہل سنت نے اس مسئلے پر کہ پانی کے ہوتے ہوئے تیمم جائز ہے، اس پر 200 دلیلیں نقل کی۔ جب صفات کے بعد میں کہیں ضمن یہ مسئلہ آ گیا تو پھر یہ لکھا کہ 200 دلائل تو میں نے پہلے نقل کیے ہیں، اور فقیر کے ذہن میں 3 دلیلیں اور آئیں، وہ 30 وہاں نقل کی۔ اب دیکھیے مسئلہ یہ ہے کہ آدمی ناپا کو جب صبح کرے تو گویا ایک رعایت اس میں امام ظفر یہ دیتے ہیں کہ تیمم کر کے نماز پڑھے اور اس کے بعد غسل کر کے نماز کو لوٹائے، اور صرف اس قول کی تائید میں کہ پانی ہوتے ہوئے تیمم جائز ہے، اس پر 230 دلیلیں اعلیٰ حضرت نے فتاوی رضویہ کی پہلی جلد میں نقل کی ہیں۔ دوسری بات، اب سے یہ پتا نہیں کیا ہوا کہ وہ بیچارے دوسرے دن آئے ہیں، ہم نے تو پورا مسالہ تیار کر کے رکھا، لیکن وہ بیچارے پھر دوسرے نہیں آئے، یا تو یہ ان پر منکشف ہو گیا مسئلہ، یہ مسئلہ بالکل ہم نے ٹھیک بیان کیا، ورنہ ہم نے یہ پورے تیاری کر کے ان کے لیے رکھی۔ یہ علمی مقام ہے اعلیٰ حضرت امام اہل سنت کا۔ ایک صاحب نے سوال کیا کہ یہ بتائیے کہ نماز جنازہ اگر پڑھ لی گئی تو دوبارہ نماز جنازہ پڑھنا کیسا ہے؟ سیدھا لکھ دیا جاتا کہ جناب نماز جنازہ دمِ اولیاء کی اگر پڑھ لی گئی تو اعادہ نہ جائے، فقط احمد رضا بریلوی دیا جاتا۔ اللہ اکبر، امام اہل سنت نے نماز جنازہ اس کے اولیاء یعنی میت کے اغاریب اگر پڑھ لے تو نماز کا دوبارہ نہیں پڑھائی جائے گی، اس پر امام اہل سنت نے 300 سے زائد دلائل نقل کی کہ جب وہ آتے ہیں تو جناب دلائل کا اور عبارتوں کا اور فقہا کا اندار لگا دیتے ہیں۔ اجی ہم بڑے بڑے علماء نے اتنی کتابوں کے نام نہیں سنے ہوں گے جتنی کتابوں کی عبارتیں اعلیٰ حضرت امام اہل سنت نقل کر دیا کرتے ہیں۔ یہ اعلیٰ حضرت کا عزیزان گرامی علمی مقام ہے۔ جب آپ حج کے لیے گئے تو وہاں وہابیوں نے پکڑ لیا اور مسئلہ چھیڑ دیا علم غیب کا، ذہن میں یہ تھا کہ مولانا کے پاس کتابیں نہیں ہیں اور آپ پھنس جائیں گے۔ کیسے لکھیں؟ اعلیٰ حضرت نے الدولت المکیہ 2 جلدیں حرم بیٹھ کر لکھی، حرم شریف میں بیٹھ کر یہ جلدیں غالباً 6.5 گھنٹے یا 8 گھنٹے میں تحریر فرمائی۔ ان 2 جلدوں میں 500 کتابوں کے حوالے اور ان کی عربی عبارتیں نقل کی ہیں، بغیر کتابوں کی مدد کے 500 کتابوں کا حوالہ اور ان کی عربی اصل عبارت اپنے صرف ذہن پر جو محفوظ تھی ان کو نقل کی ہے، اور یہ دونوں جلدیں عزیزان گرامی عربی میں ہیں، اور نیا ایڈیشن اس کا استنبول میں اسی پبلشر نے یہ دونوں جلدیں عربی میں چھاپی، جو اعلیٰ حضرت امام اہل سنت کے زندگی کا خاص مکہ مکرمہ کا شاہکار ہے۔
یہ اعلیٰ حضرت امام اہل سنت کی عزیزان گرامی مقام ہے. غرض کہ جس مسئلے پر وہ آ جاتے ہیں وہ خود بالکل درست کرتے ہیں کہ ملک سخن کی شاہی تم کو رضا مسلم. ارے جس سمت آ گئے ہو سکے بٹھا دیے, جدھر وہ آ گئے تو عزیزان گرامی حقیقت ہے کہ سکے بٹھا دیے اعلیٰ حضرت امام اہل سنت نے. تو آپ نے غور فرمایا یہ ہے ان کا علمی مقام. ہمارے متاخرین علماء یہ کہتے ہیں کہ تین عالم ایسے گزرے کہ جن کی عبارتوں میں, جن کی نقل میں, جنوں میں سہو نہیں, بھول نہیں, چوک نہیں. ان کی کتابیں اگر انہوں نے لکھ دیا کہ وہ حدیث بخاری کی ہے تو قسم خدا کی بخاری میں ملے گی. یہ غلطیاں علماء سے ہو جاتی. ہم بیان کر رہے ہیں حدیث دیکھی ہمیں یاد نہیں, ہم نے بیان کی کہ یہ بخاری میں ہے وہ مسلم میں ہوتی, ہم نے جناب حوالہ دیا یہ مسلم میں ہے, حدیث تو ہے لیکن وہ مسلم میں نہیں ہے, وہ ترمذی شریف میں. یہ عموماً ایسی غلطیاں ہو جاتی ہیں, یہ کوئی بڑی بات نہیں ہے. لیکن علماء فرماتے ہیں کہ تین ہمارے در صغیر میں ایسے لوگ گزرے کہ جن کی کتابوں کی جانچ پڑتال کی جائے تو قسم خدا کی ان کی ایک حوالہ پتا نہیں کرتا. ان میں ایک شخصیت ہے حضرت علامہ امام اجل امام الائمہ شاہ عبد الدہلوی رحمۃ اللہ علیہ. دوسری شخصیت ہے حضرت علامہ بحر العلوم عبد العلی فرنگی محلی لکھنوی رحمۃ اللہ علیہ. اور تیسری شخصیت ہے اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی رحمۃ اللہ علیہ. کوئی نہیں دکھا سکتا کہ جو حوالہ امام اہل سنت نے لکھا وہ غلط ہو. ہم شیعہ حضرات کی طرح ہمارا ایمان نہیں کہ نبی بھی معصوم, فرشتے معصوم, یہ تو ہمارا ایمان ہے. وہ کہتے ہیں ائمہ بھی معصوم, سارے معصوم, یہ معصوم, وہ معصوم. ایسا لگتا ہے کہ پوری جوڑیا بازار کی لسٹ ہے سارے کے سارے معصوم, سمجھے. اور ہمارا ایمان کیا ہے سنیے, انبیاء معصوم ہیں, صحابہ گناہوں سے معصوم نہیں, اولیاء گناہوں سے معصوم نہیں ہے. ہمارے علماء ایک جملہ یہ استعمال کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اولیاء کرام اور گویا صحابہ کرام کو اپنی رحمت خاص سے گناہوں سے محفوظ رکھتا ہے. یہ اس کا کرم ہے کہ جسے چاہتا ہے محفوظ کر لیتا ہے, تو وہ معصوم نہیں ہے مگر محفوظ ہے. یہی حال اعلیٰ حضرت امام اہل سنت کا ہے کہ کتابوں کی دنیا میں اللہ تعالیٰ کے کرم نے ان کو ایسا محفوظ رکھا کہ کوئی نشانہ امام اہل سنت کا پتا نہیں جاتا. اب سنیے جناب اس ٹاپک پر ایک دو باتیں کہ جب مخالفین نے دیکھا کہ کوئی نشانہ مولانا احمد رضا کا خالی نہیں جاتا تو سب نے بیٹھ کر میٹنگ کی کہ مولانا احمد رضا خان سے کوئی گھبلا کروایا جائے تو یہ ویسے تو پکڑیں گے نہیں, کیا کیا جائے. بڑے جناب سارے لوگوں نے سر جوڑ کر ایک ترکیب نکالی. اب سنیے وہ ترکیب کیا, انہوں نے ایک سوال مرتب کیا اور ہوشیاری سنیے کیا کیا. انہوں نے لکھا کیا فرماتے علماء دین اس مسئلے میں کہ کسی شخص نے اپنی بیوی کو اگر ایک طلاق دی تو کیا حکم ہے, ایک طلاق دی تو کیا حکم ہے. یہ لفظ ایک پر انہوں نے کیا کیا, کاغذ کا پیبند لگا کر اور اس کو اس طریقے سے کھینچ کر کاغذ کو ایسا چکنا کر دیا کہ پیبند کا پتہ ہی نہیں چلا, پیمن کاری کی گئی ہے کاغذ. یہ انہوں نے کام کیا جناب. ہم نے یہ واقعہ آپ جانتے ہیں بڑا شاعری کے دنیا میں بڑا مشہور نام ہے حضرت علامہ مولانا جمیل الرحمان صاحب رحمۃ اللہ علیہ, جن کا دیوانوں نے یہ کہا جمیل قادری او سو جہاں سے قربا اپنے مرشد پر بنایا جس نے تجھ جیسے وہ بندہ ہو پہ عالم. کہتے ہیں میں وہ سنی ہوں قادری, مرنے کے بعد میرا لاشا بھی کرے گا صلوات و سلام. ان کے صاحبزادے تھے مولانا حمید الرحمان صاحب, وہ بڑے ضعیف تھے, کراچی میں ایک عرصے تک ان کا قیام تھا. ہم نے خود ان سے اس واقعے کو سنا اور فرماتے میں نے اپنے والد سے اس واقعے کو سنا کہ میرے والد مولانا جمیل الرحمان صاحب اس واقعے کے شاہد ہیں. وہابیوں نے پیمنٹ کاری کر کے اور یہ سوال دیا, منصوبہ کیا تھا وہ سنیے کتنا خطرناک. مولانا احمد رضا خان ایک طلاق دیکھ کر فتویٰ لکھ دیں گے کہ ایک طلاق ہے لہذا رجوع کیا جا سکتا ہے, 90 دن کے اندر تین حیض میں یہ رجوع کیا جا سکتا ہے. جب مولانا یہ فتویٰ لکھ دیں گے کہ ایک طلاق میں رجوع کیا جا سکتا ہے تو کاغذ سے چھٹکو نکال کر کے اس پہ لکھیں گے تین طلاق,
جب تین لکھیں گے اور پھر نیچے خطرہ ہوگا مولانا احمد رضا خان کا کہ جناب طلاق رجعی ہے اور رجوع کیا جا سکتا ہے، پھر تو سب کا بغل میں لے کر خوب کولے مٹکائیں گے، پھر خود ہو جہاں لوگ کریں گے کہ دیکھا یہ ہے تمہارا مجدد، دیکھا یہ ہے تمہارا امام کہ جس کو ایک اور تین طلاق میں تمیز نہیں اور اپنے آپ کو مجددینی سے آگرہ کہلاتا، امام اہل سنت نہ جانے کیا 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 کہلاتا، اور یہ ہے اس کا علمی مقام۔ یہ منصوبہ بنایا گیا لیکن اللہ تعالیٰ جس کے یہ استفسار آیا اللہ نے وہ دور بھی نگاہیں عطا فرمائی تھی، اور قسم خدا کی یہ مقام صرف مصطفیٰ کی غلامی سے ملتا، کتابوں کے پڑھنے سے نہیں، جس کے دل میں عشق مصطفیٰ ہو اللہ تبارک و تعالیٰ یہ کرم اس پہ فرماتا۔ مولانا علامہ ابوالعلا حکیم مولانا محمد امجد علی صاحب رحمۃ اللہ علیہ زبانی سن کر کے فتویٰ لکھا کرتے، کیا ہوا فتوے کا ڈھیر رکھا ہوا، سوالوں ایک سوال نکال کر کہا حضور یہ سوال کرنا، پڑھو کیا سوال، پڑھا فرما یہ جواب لکھ دیا، دوسرا نکالو کیا ہم نے یہ فرما، لکھو اس کا یہ جواب، لکھا جناب جواب، لکھے جا رہے ہیں دستخط ہوئے جا رہے ہیں، لکھے جا رہے ہیں۔ اب یہ خط جب آیا، اس خط کے آتی جب مولانا نے پڑھا فرمایا امجد علی کو سمجھے، انہوں نے کہا حضور کچھ نہیں سمجھے، فرمایا اس کو ذرا غور سے پڑھو، انہیں غور سے کہا کہ بالکل صاف ہے مطلب واضح کہ ایک شخص نے ایک طلاق دی، فرما نہیں ذرا غور سے دیکھ، کہنے لگی جی کوئی بات فرما نہیں، بالکل بات فرما، یہاں لاؤ، لانے کے بعد فرما دیکھو یہ لکھا ہے نا ایک اور ایک پر دیکھو کوئی پیمنٹ لگا ہوا ہے، ہاں اب دونوں میں کبھی بات اس پہ تو ایک پہ پیمنٹ لگا ہوا ہے، اب کیا ہوگا یہ، کہ اس کمبخت کو تو ڈانٹنا چاہیے، پکڑنا چاہیے، مارنا چاہیے، پیٹنا چاہیے، کھینچنا چاہیے، تالہر ہونا تھا کچھ نہیں، اس پر سوال کا جواب لکھو، اور لکھ کر جب وہ لینے آئے تو اس کو دے کر کہنا مولوی امجد علی کہ ہمارا دارالافتاء بہت ہوشیار ہے، آئندہ ایسی حرکت مت کرنا، نکو نکالو بھی مت، اسی طرح لکھو اس کی سوال کا جواب لکھو۔ میں کہا حضور اس پہ تو ایک لکھا ہوا، آپ لکھیں گے ایک طلاق تو یہ تو بدل دیں گے، فرما نہیں دیکھو احمد رضا آج تمہیں ایسا فتویٰ لکھے گا کہ قسم خدا کی عدالت کو کچھ بدل دیا جائے، یہ احمد رضا کا پالوی کا نہیں کر پائے۔ یہ بات مولانا امجد علی صاحب کی سمجھ میں نہیں آئی، انہوں نے کہا لکھو کیا لکھا جائے، تو بدل دے گا تو سارا کمال ہو جائے، فرما لکھو حکم شرع یہ ہے کہ کوئی آدمی اپنی بیوی کو ایک طلاق دے تو اس کا یہ حکم ہے، عربی کی عبارت خطا تھا، بات لکھو کوئی آدمی اپنی بیوی کو دو طلاق دے اس کا یہ حکم ہے، کوئی آدمی اپنی بیوی کو تین طلاق دے اس کا یہ حکم ہے، الگ الگ تینوں طلاقوں کا حکم لکھا اور دستخط کر کے مہر لگا دی، اور کہا ہے تو کہہ دینا کہ لو جو جی چاہے بدل دینا، جو بدل دینا، اور احمد رضا کا کچھ نہیں بگڑے گا۔ دیوبندی وہابی حضرات جب اس سوال کو دیکھا وہ سارے کے سارے سر پیٹ کر رہ گئے، احمد رضا کو دھوکا دینا یہ کوئی معمولی مسئلہ نہیں ہے، یہ عزیزان گرامی صرف اور صرف یہ اللہ کا کرم ہے، یہ ساری زندگی اعلیٰ حضرت امام اہل سنت نے لگ بھگ عزیزان گرامی نصف صدی سے زائد زندگی فتویٰ نویسی میں گزاری، اور 1000 سے زائد کتب تصنیف کی، اور ان میں ایک دو نہیں دو چار نہیں کہ کوئی عالم بیٹھتا ہے تو پوری زندگی میں خالی ایک حدیث کی کتاب کی شرح کرتا تھا، پوری زندگی لگا دے تو خالی قرآن کی تفسیر لکھتا تھا آدمی، اور امام اہل سنت نے لگ بھگ 53 علوم پر کام کیا، 53 علوم پر کام کیا، اور 53 علوم پر باضابطہ کتاب لکھی اعلی حضرت امام اہل سنت نے، یہ شام کی اعلی حضرت امام اہل سنت کی عزیزان گرامی، میں عرض کر رہا تھا یہ ان کا ذہن اور اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے حبیب علیہ السلام کی رعایت حج کرنے کے لیے گئے تو مدینہ منورہ مکہ مکرمہ کے علماء حیران رہ گئے، یہ بات دیکھ کر کہ ہم دیکھتے ہیں کہ بڑے بڑے علماء یہاں آتے ہیں اور جوتیاں چڑھاتے ہوئے چلے جاتے ہیں، انہیں کوئی نہیں پوچھتا، کوئی پوچھتا نہیں ہے، مگر یہ ہندی عالم کون سا ہے کہ یہ جب سے مدینہ میں آیا علماء کہے کہ جلحا ہے اس کے لیے، کوئی حدیث کی سند لے رہا، کوئی خلافت کی سند لے رہا، کوئی مریدی میں داخل ہو رہا، کوئی کسی کی سند لے رہا، رب یہ کہ مکہ اور مدینے میں آپ کی مقبولیت اور آپ کی تحریر کو بالخصوص الکفل الفقہی نوٹ کے مسئلے پر رسالہ، اس کو جب علماء مکہ حرمین نے دیکھا انہوں نے کیا جملہ کہا، ایک مفتی حرمین نے یہ جملہ کہا کہ مولانا احمد رضا خان آپ کے فتوے کو دیکھ کر کے ایسا معلوم ہوتا ہے کہ آپ رسول اللہ کا معجزہ،
حضور علیہ السلام کا معجزہ ہے اور کسی عالم نے یہ کہا واللہ مولانا احمد رضا اگر آپ کے اس فتوے کو امام اعظم ابو حنیفہ دیکھ لیتے تو قسم خدا کی ان کی آنکھیں ٹھنڈی ہوگی آپ کا فتویٰ ابو حنیفہ دیکھ لیتے تو ٹھنڈی ہوگی اور آپ کو وہ پہلی صف میں بٹھا کر اپنے شاگردوں میں شامل کرتے یہ امام اہل سنت کا عزیزان گرامی جلالت علمی کا ان کا مقام ہے کہ جس کو اپنے تو اپنے پائے لیے جانتے ہیں اب دیکھیں اس علم و فضل کے ساتھ تقوی کا عالم دیکھیں ایک آدمی بڑا علم میں بڑا ماہر ہوتا ہے لیکن دوسرا سانا سالی ہوتا ہے کوئی دیکھا جائے تو تقوی میں بالکل ایسا لگتا ہے کہ بہت دور نکل گیا مگر علمی خانہ سالی کوئی جاتا ہی نہیں بیچارے کو چاہے تقوی میں وہ کتنا ہی آگے نکل جائے مگر امام اہل سنت صرف میں نحو میں منطق میں فلسفے میں اوقات میں نجناب بیجات میں نجوم میں فتویٰ جس طریقے سے آیا آپ کو حیرت ہوگی ایک نسخہ ہمارے پاس امام اہل سنت کتاب کا ایسا ہے کہ علم نجوم جاننے والے نے اعتراف کر کے یہ کہا کہ جناب آپ یہ کہتے ہو کہ رسول اللہ 12 ربیع الاول کو پیدا ہوا اور پیر کا دن تھا اس نے علم نجوم کا حساب نکال کر کے کہا کہ دیکھیے علم نجوم کے اعتبار سے پیر کا دن 12 تاریخ کو آتا ہی نہیں اور 12 تاریخ مانی جائے تو پیر نہیں بنتا پیر اگر مانا جائے تو 12 نہیں بنتی آپ کو حیرت ہوگی پورے ستاروں کے چاند کے ستاروں کی گردش کے جناب اب جب حبا بھٹ کی کلیمن سے حساب لگا کر یہ سارے جناب فائدے کھینچ کے اس علم نجوم والے کو علم نجوم سے بتا دیا کہ 12 تاریخ کی اور تیر کا دن تھا جو جیسا سوال کرے کی بات کہ ایک امریکی محقق اور سائنسدان نے یہ کہا کہ فلاں تاریخ کو ایک سیارہ یہ سیارے آپس میں بہم مل جائیں گے اور سورج میں اتنے ہزار میل کا فاصلہ پڑ جائے گا اور ساری دنیا تباہ ہو جائے گی یہ پیشن گوئی اس کی جب ہندوستان کے اخباروں میں چھپی کہ جناب یہ سارے سیارے جو مختلف گردش کر رہے ہیں یہ ایک ایسا معاملہ آئے گا کہ یہ سارے اس تاریخ میں آپس میں مل جائیں گے اور ملنے کے بعد یہ سورج سے ٹکرائیں گے اور سورج میں اتنے ہزار میل کا فاصلہ ہو جائے گا اور دنیا تباہ ہو جائے گا سارا حساب جب اس کا تھا تو لوگ وہ اخبار لے کر امام اہل سنت کی بارگاہ میں حضور سارا ملک پریشان سارا ہندوستان پریشان ہے کہ یہ سیارے آپس میں ٹکر جائیں گے سورج میں اتنے ہزار میل کا فاصلہ ہو جائے گا دنیا تباہ ہو جائے گی امام اہل سنت نے اس کے حساب کو سامنے رکھا اور رکھنے کے بعد نے پورا حساب لگا کر اپنا حساب دیا کہ انشاءاللہ بس پہلے مصطفیٰ اس تاریخ کو دنیا تباہ نہیں ہوگی یہ سیارے اتنے دور ہیں اتنے فاصلے پر ان کا جناب انہوں نے وہ فاصلہ بتایا کہ ان میں کوئی ایسا حادثہ ہوگا نہیں کہ یہ آپس میں ٹکرائیں گے لہذا سورج میں سوراخ ہونے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا اور یہ پورا حساب لگانے کے بعد بتایا کہ یہ دنیا ابھی تباہ نہیں ہوگی بلکہ دنیا کا سن بھی بتایا کہ میرے حساب سے دنیا اس وقت تک باقی رہے گی یہ حساب کرنے کے بعد اس امریکی سائنسدان کو بتایا کہ تم نے حساب میں کہاں غلطی کی ہے اور فرمایا تم نے جمع خرچ میں ضرب میں یہ تم نے کہاں غلطی کی ہے جس سے نتیجہ یہ نکلا اس کے حساب کی تصحیح کی اور اپنا جواب بتا کر کے اس پر گرفت کی اور یہ کہا کہ تم نے حساب میں یہاں یہ غلطی کی جس کی وجہ سے یہ جواب آیا امام اہل سنت کا فتویٰ اخبار میں چھپنا تھا کہ سارے ہندوستان میں سکون ہو گیا کہ مولانا احمد رضا خان نے امریکن سائنسدان کی پیشن گوئی کو کنڈم کر کے رکھ دیا دیکھیے اب آپ کہاں جناب وہ علم اور کہاں امام اہل سنت یہی وجہ ہے کہ جناب علی گڑھ یونیورسٹی کا وائس چانسلر ڈاکٹر سر ضیاء الدین جب کسی قاعدے میں الجھ گئے وہ امام اہل سنت کے پاس جب آئے تھے ہمارے ملک میں موجود ہیں تو ہمارے لوگ بھاڑ چھوڑتے ہیں جرمن جا کر لندن جا کر امریکہ جا کر بھاڑ چھوڑتے ہیں تو جب ایسے ماہرین ہمارے ملک میں موجود ہیں یہ علی گڑھ کے وائس چانسلر کا مقولہ ہے جو تاریخ میں آپ کو نظر آئے گا تو آپ کو لگایا نہیں ہے کہ ملک کے سخن کی شاہی تم کو رضا مسلم ارے جس سمت آ گئے ہو سکے بٹھا دیا حقیقت یہ کہ سکے بٹھا دیے اور اس کے ساتھ ساتھ میں عرض کر رہا تھا تقرا اتنا اعلیٰ مقام کا تھا اللہ اللہ سبحان اللہ اعلیٰ حضرت ایمان اہل سنت کہ تقوی کا عالم یہ کہ مسجد میں یہ ہدایت تھی کہ خبردار مٹی کا تیل نہیں جلے گا کیونکہ اس میں بدبو
اور حدیث سری میں موجود ہے کہ بدبودار چیز کا مسجد میں لانا منع ہے. کوئی آدمی پیاز کھا کر آ جائے, کوئی آدمی لہسن کھا کر آ جائے تو نمازیوں کو رخصت ہے کہ اس کو کہہ دیں بھائی باہر تشریف لے جائیے, آپ کے منہ سے تو بدبو آ رہی. تو اب سنیے کیا مسئلہ تھا. عجیب و غریب تقویٰ امام اہل سنت ایسا لگتا ہے کہ انسانوں میں جو تقویٰ کا اعلیٰ مقام ان کی دور ہے اس کے اعلیٰ مقام پر پائے. تقویٰ کیا تھا کہ مسجد میں دیا جلائی, ماچس کی تیلی نہ کھینچی جائے, اس لیے کہ اس میں گندک فاسفورس بدبو ہو, اور بدبو کا جلانا مسجد میں جائز نہیں. تو کیا ہوتا جناب, یہ چراغ جو جلایا جاتا نا, یہ چراغ مسجد سے باہر لے جایا جاتا, مسجد کے باہر ماچس کی تیلی کھینچ کر چراغ جلایا جاتا, پھر اس کے بعد مسجد میں لایا جاتا. ایک بار اچھا, اب اس زمانے میں چراغ یہ عموماً کڑوے تیل کے جلا کرتے, یہ وجہ آپ دیکھیں آج بھی بوڑھی عورتیں مسجد میں تیل بھیجتی ہیں. اب یہ انہیں کون سمجھایا کہ اب ٹیوب لائٹ بھیج دو, اب تو بجلی کا دور ہے, کوئی بلب بھیج دو, اب اس تیل کا کیا کریں گے. لیکن عورتوں کے ذہن میں تو یہی بات کہ نہیں صاحب وہ تو تیل بھیجتی تھی ہمیں, لہٰذا مسجد میں تیل ہی جائے گا, چاہے وہ تیل کا تیل ہو جائے مگر بڑی بھی آج بھی تیل ہی بھیجتی مسجد. ٹھیک ہے صاحب, وہ روشنی کے لیے ہوتا تھا, تو اب بلب بھیج دو, کوئی ٹیوب لائٹ بھیج دو, کوئی ایسی چیز بھیج دو جس سے مسجد میں روشنی ہو جائے. تو اس زمانے میں کڑوا تیل کا چراغ جلتا. تو ایک مرتبہ حاجی کفایت اللہ صاحب جو مسجد کے خادم تھے اعلی حضرت کی بارگاہ میں رہتے, انہوں نے کیا کیا, ایک مرتبہ لالٹین روشن کر دیا قندیل, اس میں کیا تیل ڈالا, قندیل میں عموماً مٹی کا تیل ڈالا جاتا, اس میں ڈالا انہوں نے انڈی کا تیل. انڈی کا تیل آپ سمجھتے ہیں, جس کو انڈی بھی کہتے ہیں کرنڈ بھی کہتے ہیں, اس کا پتا عموماً درد وغیرہ میں بڑا کام آتا, انگریزی میں اس کو کارسلائل کہتے ہیں, بچوں کے جلاب وغیرہ کے لیے پلایا جاتا. وہ تیل انہوں نے لالٹین میں ڈال کر لالٹین روشن کر دیا. ابھی لالٹین چل رہی ہے, رات کا وقت ہے, عشاء کے بعد تھا, اعلی حضرت دروازے سے گزرے مسجد کے, تو دیکھا لالٹین تلی ہوئی, پوچھا یہ کس نے روشن کی. حاجی صاحب کو بلالا, حاجی صاحب بیچارے کرتے حضور کیا مسئلہ, کہنے لگے حاجی صاحب آپ کو معلوم ہے کہ فقیر یہ خطرہ دیتا کہ مٹی کا تیل مسجد میں جلانا ناجائز, کوئی آدمی دیکھ کر کیا کہے گا کہ مولانا احمد رضا کا فتویٰ تو یہ لکھتے ہیں کہ مٹی کا تیل مسجد میں جلانا ناجائز, اور خود ان کے مسجد میں مٹی کے تیل کی قندیل جل رہی, لالٹین جل رہی. حاجی صاحب نے کہا حضور کچھ کہنے کی اجازت ہے؟ میں کہا حضور میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ اس لالٹین میں مٹی کا تیل نہیں ڈالا, میں نے اس میں انڈی کا تیل ڈالا, وہ ہندوستانی یو پی کی زبان کو انڈی کا تیل, میں نے اس میں انڈی کا تیل ڈالا جس میں بدبو نہیں ہوتی. کہا حاجی صاحب یہ تو بالکل درست ہے, لیکن دیکھنے والا تو یہی سمجھے گا کہ مٹی کا تیل جل رہا ہے, اب کیا کیا جاتا ہے حضور, اب اس کا کیا علاج. فرما رہا ایسا کرو کہ یہ لالٹین جل رہی ہے, لالٹین کے برابر میں تم بھی بڑھ جاؤ, کوئی آدمی مسجد میں آئے اس کو بلا او بھائی ذرا بھائی بات سنو, یہ جو لالٹین جل رہی ہے اس میں مٹی کا تیل نہیں ہے بلکہ اس میں انڈی کا تیل ہے. یہ کہے کہ اعلیٰ حضرت چلے گئے, حاجی کفایت اللہ کہنے لگے کیا بلا مول لے لی بھائی, لالٹین جل رہی ہے, کسی کہا کہ بجا دو, لالٹین جل رہی ہے. اب ایک صاحب مسجد کے آگے سے گزرے تو انہوں نے دیکھا, جیسے ہم ان لوگ مسجد میں جھانکتے دیکھے بھی لوگ کیا کر رہے ہیں, نماز پڑھ رہے ہیں کہ اللہ اللہ میں لگے ہوئے ہیں, تو آپ کو جانتے ویسے ہی آج کل لوگ خالی مسجد میں جھانک کے گزر جاتے, نماز پڑھنے کا اس سے تو بہت بات کا آتا ہے, جھانکی لوگ ایسے گزر جاتے ہیں. تو کوئی صاحب یہی مسجد میں جھانکتے ہوئے جا رہے تھے, ان کی نظر جب قندیل لالٹین پر پڑی تو حاجی کی صاحب الصاحب نے فوراً کہا بھائی ذرا بات, وہ آئے جناب, کہنے کے ذرا آئیے دیکھ رہے ہیں کہ لالٹین جل رہی ہے, انہوں نے کہا جی بالکل جل رہی ہے, کہنے کی اس لالٹین میں مٹی کا تیل نہیں ہے بلکہ انڈی کا تیل ہے, بس آپ چلے جائیے. انہوں نے کہا جی حاجی صاحب یہ کوئی بتانے کی بات ہے؟ تو جناب جب تک لالٹین روشن رہی حاجی صاحب ایک ایک کو پکڑ کر یہ کہتے رہے کہ اس میں انڈی کا تیل ہے اس میں مٹی کا تیل نہیں ہے, یہ عالم اعلی حضرت امام علیہ سنت کے تقویٰ کا. اور فرما عزیزہ نگرانی آپ نے ہے, تو اللہ نے علمی مقام جیسا دیا وہ صحیح تقویٰ تھا. ایک موقع پر حج کا سیزن تھا اور ایک موقع پر کہا کہ اس موقع پر غسل کرنا سنت ہے, سخت بخار کی حالت میں اعلیٰ حضرت غسل کر دیا. کسی نے کہا حضور یہ تو ایک ضعیف حدیث سے ثابت ہے کہ آپ اس موقع پر غسل فرما رہے ہیں, یہ تو ایک ضعیف حدیث میں آیا. اللہ اللہ ایمان ہے, یہ سنت نے ایک رہنما اصول دے فرمایا, بھائی بات یہ ہے کہ حدیث تو ضعیف ہے لیکن احمد رضا کو اپنے رب سے ملنے کی اجر و ثواب کی امید تو کبھی ہے.
حدیث ضعیف ہوا کرے مگر اپنے رب سے لینے کی امید کبھی رکھا کرو. یہی وجہ ہے کہ حدیث شریف فرمایا کہ البر لا یبلا والذنب لا ینسا. کسی گناہ کو چھوٹا سمجھ کے مت چھوڑو, کل ہو سکتا وہی تمہارے لیے مدال جان بن جائے. البر لا یبلا, بر نیکی چاہے کتنی ہی چھوٹی ہوگی مگر اللہ تعالیٰ اسے ضائع نہیں کرے گا. یقیناً اللہ تعالیٰ کے دربار میں وہ چھوٹی سے چھوٹی نیکی بھی قبول ہوگی اور کل قیامت میں آدمی اپنے اعمال میں دیکھے گا. فرما مولانا حدیث تو ضعیف ہے مگر اجر و ثواب ملنے کی امید اللہ سے بڑی قوی ہے. یہ شان اعلیٰ حضرت امام اہل سنت مولانا شاہ احمد رضا خان فاضل بریل رحمت اللہ علیہ کی عزیزان گرامی, اور جو دور آپ نے گزارا وہ اس معنی پر بہت پسند تھا کہ انگریز کا دور. کبھی انگریز کی کورٹ کچہری کو اعلیٰ حضرت نے کبھی عدالت نہیں کہا. میرا دعویٰ, پوری کتابیں اٹھا کر کے دیکھ لیں کہ انگریز کے زمانے کی کچہری کورٹ کو امام اہل سنت نے کبھی عدالت نہیں کہا. 17 مقدمے اعلیٰ حضرت پر قائم کیے گئے, 17 مقدمے, اور اعلیٰ حضرت نے یہ کہہ کر وارد واپس کر دیا اور پھینک دیا کہ میں اس انگریز کے کوڈ کو عدالت ہی نہیں تسلیم کرتا. تو وہاں جانے کا سوال ہی پیدا نہیں, جب میں اس کو عدالت نہیں مانتا وہاں جانے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. پاکستان کا مشہور کمیونسٹ شوکت صدیقی الفتا کا ایڈیٹر, جو مشرق اور مسلک میں دور سے بھی ہمارا پاس ایک کیمنس ذہن کا آدمی, وہ لکھتا ہے ایک جگہ الفتا کے ایک رسالے میں جو ہمارے ریکارڈ میں محفوظ ہے, وہ کہتا ہے کہ انگریز نے ایک مرتبہ جب وارنٹ گرفتاری مولانا احمد رضا خان کا جاری کیا تو آپ کے شہدائی سڑکوں پر گلیوں میں لیٹ اور لیٹ کر کے کہا کہ ہمارے اوپر سے فوج کو گزرنا ہوگا. تب مولانا احمد رضا خان کا نمبر آیا. فرمایا یہاں تک کہ برٹش حکومت کو اپنا وارنٹ گرفتاری واپس لینا پڑا مگر مولانا احمد رضا خان کبھی انگریز کے کورٹ میں نہیں گئے. اللہ اکبر. اور انگریز سے اتنی سخت دشمنی کرتے تھے یہاں پر کیوں نہ ہو کہ انگریز ہمارا بھائی نہیں, یہ تو کانگریسی مولوی تھے. اب جو کہتے تھے ہندو مسلم بھائی بھائی, انگریز کو کہتے تھے سرکار, انگریز سرکار, انگریز سرکار. اور امام اہل سنت کہتے تھے لوگوں خبردار, سرکار صرف وہی ہیں جو مدینے میں رونا پڑتا. یہ انگریز, یہ ہندو, یہ ڈپٹی کمشنر, یہ وائسرائے, یہ عہدیدار, یہ وزیر, یہ مشیر, یہ سارے کے سارے یہ ہمارے سرکار کیسے ہو سکتے ہیں؟ ہمارا تو ایک ہی سرکار. اور حکومت کی نوکری کو کبھی غور فرمایا اپنے خطابے میں, حکومت کی نوکری کو کبھی سرکاری نوکری نہیں کہا, کبھی سرکاری نوکری نہیں کہا. اور تم بھی فرما دی خبردار, یہ ہندو, یہ انگریز, یہ ہمارے سرکار نہیں ہیں جو ہم یہ کریں کہ سرکاری نوکری کرنی ہے. جو سرکاری نوکری ہم کرتے ہیں یہ احتیاط. اور انگریز پر ان کے غضب کا عالم یہ تھا کہ جناب جب بھی وہ لفافہ لکھتے, پرانے لوگ جانتے ہیں کہ بہت پاک تک جب تک تقسیم نہیں ہوئی انگریزوں کے چار کے پنجم کا اس ٹکٹ پہ فوٹو ہوتا, جو لفافہ ہوتا اس پر جار پنجم کو فوٹو ہوتا اس ٹکٹ یا لفافے پر. تو اعلیٰ حضرت کیا کرتے, اس لفافے کو الٹا کرتے, جیسے اس کا سر اوپر ہے ٹھیک ہے نا, تو لفافے کو الٹا کر کے اس کی کھوپڑی نیچے کر کے پتہ لکھا کرتے تھے کہ یہ خط فلاں صاحب کو ملے, یہ خط فلاں صاحب کو ملے. جواب لکھا پاتا تو وہ کیا ہوتا کہ اب یہ خط جب وہاں جاتا تو ڈاکیا جب دیکھتا تو فوٹو کو سیدھا کر کے دیکھتا تو پتہ الٹا ہوتا, تو پتے کو سیدھا کرتا تو جار پنجم کی کھوپڑی نیچے ہوتی. سمجھے نا؟ تو اسی طریقے سے جب پڑھنے والا اس کو پڑھتا پھر دیکھا رہے گی تو پھر اس کے بعد الٹ تھا تو جار کنزیوم کی کھوپڑی نیچے ہوتی مولانا کا پتا اوپر ہوتا اور فرماتی اس طریقے سے جار کنزیوم کے رگڑائی کرتا اس کو الٹا کرتا ہوں تاکہ اس سے پتا لگ جائے کہ امام اہل سنت کا انگریزوں کے مطابق عزیزان گرامی کیا نظریہ ہے. یہ اقبال اور وغیرہ وغیرہ یہ تو سب بات کے پیدا ہوئے. اعلیٰ حضرت امام اہل سنت نے 1897 میں پٹنہ میں سنی کانفرنس منعقد کر کے یہ فیصلہ دے دیا, ہندو الگ قوم ہے, مسلمان الگ قوم, ہم ہندو اکھنڈ بھارت, ہندو مسلم بھائی بھائی, یہ ہو نہیں سکتا. ہندو الگ قوم ہے, ہم الگ قوم. اور زمانے میں وہابیوں نے فتویٰ دیا کہ گائے کی قربانی سے ہمارے بھائی ہندو کو تکلیف ہوتی ہے, لہذا علماء دین یہ فرماتے ہیں کہ بکری پر قربانی کی جائے. امام علیہ السلام کا خبردار,
دیتے ہیں دھوکہ بازی کر کھلا لباس جگر میں یہاں سینکڑوں رہزن بھی پھرتے ہیں ارے جینے کی خواہش ہے تو کچھ پہچان پیدا کر انہیں کہا ہندوستان یہ دارالسلام ہے دارالاسلام ہے یہاں گائے کی قربانی کرنا ضروری ہے تاکہ دین زندہ ہو یہاں گائے کی قربانی کرنے سے حیائے دین ہوگا گائے کی قربانی کرنے سے دین زندہ ہوگا سارے صدر ایک طرف ہو گئے اور ہندوستان کی زمین میں گائے کی قربانی کو لازمی قرار دیا یہ فتویٰ جس کا جی چاہے وہ دیکھ سکتا ہے عزیزان گرامی اصولوں پر کبھی بھی چاہے اپنے ہوں یا پرائے ہوں کبھی کسی سے سودے بازی اعلی حضرت نے انگریز کو کہہ دیا کہ نہیں مانتے تیری کچہری کو کبھی گئے نہیں زندگی بھر جس کو ایک دفعہ منع کر دیا یہ ان کا نظام اور وہ یہ کہتے تھے کہ کسی کی چوکھٹ پر سر جھکانے سے فائدہ کیا کہ جب لوگ ان سے پوچھتے تو اپنی زندگی کر رہے محسوس یہ بیان کرتے وہ کہتے مولانا آپ یہ اتنے لوگوں کے خلاف فتوا دیتے آپ کو ڈر نہیں لگتا انگریز گورنمنٹ کے خلاف فتوا دیتے آپ کو ڈر نہیں لگتا وائے سرائے کی بات آپ نہیں مارتے ڈر نہیں لگتا ڈپٹی اور جناب کمشنر کے وارنٹ آپ مار کر بھیجتے آپ کو ڈر نہیں لگتا امام اہل سنت کیا جواب دیتے فرماتے سنو فقیر اللہ اور اس کے رسول کی تائید میں فتوے دیتا ہے فقیر کا ایمان ہے کہ اس کی تائید اللہ رسول کر دے ان کی تائید میں فتوے اللہ اور رسول اللہ رسول کی تائید میں فتوا دیتا ہے تو فقیر کا ایمان یہ کہ اس کی تائید اللہ اور اس کا رسول کرتا ہے یہی وجہ ہے کہ ساری زندگی ان کے بال کو بیکا نہیں کرتا تھا کوئی میں عرض کر رہا تھا کسی کی شخصیت کو سمجھنے کے لیے یہ دیکھو وہ کس خاندان کا تھا بچپن کیسا گزرا جوانی کیسی گزری اور بڑھاپا کیسا گزرا آخری عمر تک فتوا نویسی کرتے رہے اور جب آخری وقت آیا اللہ اکبر اور فرمائیے 21 تاریخ کو وقت کا فوٹو موجود ہے 21 تاریخ کو برہان ملت مفتی برہان الدین صاحب کو خط لکھا جبل پور کہا برہان الملت میں سخت علیل آنے کا قصد مت کیجئے گا آئیے نہیں اس لیے کہ آپ کے گھر میں ایک میت ہو گئی ہے اس میت والے گھر کو چھوڑ کر فقیر کی طرف مت آئیے گا ہاں اگر فقیر کے متعلق کوئی اطلاع مل جائے تو تب ضرور آ جائیے کہ آپ کا نماز جنازہ میں شرکت کرنا فقیر کے لیے باعث تمانیت ہوگا 21 کو خط لکھا اور 25 کو وصال ہوا اور وصال کس طرح ہوا کہ وصال سے ایک دن پہلے آپ کا مرض اور بیماری دیکھ کر سخت لوگ گھبرا گئے رونے لگے فرما رو مت جاؤ جو رات تم سمجھ رہے ہو نا یہ وہ رات نہیں اور فرمایا ایسا لگتا ہے پروگرام کے ساتھ ہونا چاہ رہا تھا جاؤ سو جاؤ جا کر گھر میں جو رات تم تصور کر رہے ہو یہ وہ رات نہیں ہے اور جس وقت وصال کا وقت قریب آیا فرمایا سنو حجت الاسلام کہاں مولانا حامد رضا خان کہاں ہے میں نے جو ان کو یہ کہا تھا کہ نماز جنازہ کی 14 دعائیں یاد کرنی ہیں جو میرے جنازے میں 14 دعائیں پڑھنی ہیں جو حدیث میں ہیں پوچھو انہوں نے یاد کر لی ہیں اور سنو اگر ان کو یاد نہ ہو تو وہ نماز جنازہ نہیں پڑھائیں گے مولوی امجد علی صاحب کو یہ دعائیں یاد ہیں پھر وہ میری نماز جنازہ پڑھائیں گے لیکن پوری ترتیب بتائی جا رہی ہے جب وصال کا وقت قریب آیا فرما ہٹاؤ یہ سارے فوٹو یہاں سے نکالو ان کو یہاں لوگوں نے دیکھا حضور کا یہاں تو کوئی فوٹو نہیں ہے پر میری دیکھ رہے کہ ڈاک کے ٹکٹ اور لکھا کے پڑے جس پر انگریزوں کا فوٹو تھا ارے بغت سے وصال انگریز کو وہاں سے بھی باہر کر دیا نکالو ان سارے لکھا کے سارے فوٹوؤں کو یہ نکالو یہ فوٹوؤں کا گھر میں رہنا یہ اذیت ناک ہے سارے لکھا کے اور ڈاک کو باہر کر دیا جائے اور عزیزان گرامی پلنگ پر لیٹے ہوئے اپنی مصیری پر اور جب وقت آخر آیا اور موزن نے کہا حی علی الصلاح حی علی الصلاح اور امام اہل سنت کی روح آپ کے گویا بدن سے پرواز کر جاتی ہے اللہ کیا پیاری زندگی ہے اور اس نے یوں بیان کیا کہ جو آپ سب آمین کہے اعلیٰ حضرت امام اہل سنت مجدد دین و ملت پروان شان رسالت عظیم البرکت عظیم المرتبہ مولانا شاہ احمد رضا خان فاضلی بریلوی اللہ رحمت علی فرماتے ہیں کہ اس کی آرزو رکھو کہ واسطہ پیارے کا ایسا ہو کہ جو سنی مرے پیارے پیارے سا ہو کہ جو سنی مرے یوں نہ کرنا ہے تیرے شاہد کہ وہ فاضل گیا
کوئی ایسا نہ ہو کہ تیرے شاہد یہ کہیں کہ وہ تو فاجر تھا گناہ گار تھا. اپنے حبیب کا واسطہ ایسا ہو کہ جو سنی عقیدے پر مرے. اور فرما سبرات جانتے ہو کیا ہے؟ فرما کے عرش پر گھومے نشے وہ مومن صالح ملا اور ایک عرش سے ماتم اٹھے وہ طیب و طاہر. یاد مصطفیٰ میں جا کے تو دیکھو, یاد مصطفیٰ میں مر کے تو دیکھو. جب دنیا سے گئے الحمدللہ درود شریف پڑھتے ہوئے کلمہ پڑھتے ہوئے دنیا سے گئے, اور استاد زمان شہید شاہ سہن مولانا حسن بریلوی نے تو خود کہہ دیا, پوری مومن کی تاریخ کو بیان کر دیا. فرماتے ہیں کہ جب تیری یاد میں دنیا سے گیا ہے کوئی, ارے جان لینے کو دلہن بن کے سجا رہا ہے. یاد میں جا کر کے دیکھو کہ جو آدمی مصطفیٰ کی یاد میں جائے تو قسم خدا کی جان لینے کو تو دلہن بن کے سجا آتی ہے. اس شام کے ساتھ ہے اور یہ کہا کہ اوس نہ رضا نہ تو ہے عبد مصطفیٰ, اب تیرے لیے امان ہے, امان ہے.